کہیں چائنیز سوپ، کہیں چکن اور بیف سے تیار شدہ پکوان۔ پشاور میں لگا چینی کانوں کا فیسٹیول۔ فوڈ فیسٹیول میں مقامی مہمانوں کے ساتھ چین سے آئے ہوئے وفود نے بھی شرکت کی۔ چینی سفیر یاو جنگ کا کہنا ہے تجارت کے ساتھ اب ثقافتی وفود کا بھی تبادلہ ہوگا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان کہتے ہیں صوبے کی تاریخ میں پہلی بار چین کا قومی دن منایا جا رہا ہے۔ فار دا فرسٹ ٹائم ان دا ہسٹری آف دا پروونس فار آل دیز کائنڈ اینڈ گڈ گیسچرز ہائی ایکسلنسی مسٹر یاو جنگ ایمبیسڈر آف دا ریپبلک آف چائنا اینڈ ہز کولیگز ڈیزرو ٹریمنڈس ٹریبیوٹس۔ پشاور میں منعقدہ تقریب کے دوران پاک چین دوستی کیک بھی کاٹا گیا۔